दोहा मुज़ाकरात कामयाब, पाकिस्तान और अफगानिस्तान का फौरी जंग बंदी पर इत्तफाक। कतर और तुर्की का सालिस का किरदार, दोनों ममालिक का पायदार अमन के लिए मैकेनिज्म कायम करने पर इत्तफाक। मुज़ाकरात का पहला दौर 13 घंटे तक जारी रहा। पाकिस्तान ने फितनाल खारिज की दहशतगर्दी का मामला उठाया। जंगबंदी के निफाज और उसके पायदार तसलसल को यकीनी बनाया जाएगा। दोनों ममालिक आइंदा दिनों में फॉलो अप इजलास मुनाकिद करेंगे। जंगबंदी खत्ते में पायदार अमन के क़याम की बुनियाद रखेगी। कतरी वज़ारत ख़ारजा का बयान। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का सालसी पर तुर्की और कतर से इज़हार तशक्कुर कहा। दोनों बरादर ममालिक के बहुत मशहूर हैं। पाकिस्तान की सरजमीन पर अफगानिस्तान से दहशतगर्दी का सिलसिला फिलफौर बंद होगा। दोनों हमसाया ममालिक एक दूसरे की सरजमीन का एहतराम करेंगे। इस्तांबुल में 25 अक्टूबर को दोबारा बातचीत होगी। नायब वज़ीर-ए-आज़म का पाक अफगान जंग बंदी का खैर मकदम। इसहाक डार का कहना है कि ये सही समत में पहला कदम है। मजीद जानों के ज़िया को रोकने के लिए तमाम कोशिशें बरोए कार लाना ज़रूरी है। बरादर मुल्क कतर और तुर्की के तामीरी किरदार को सराहते हैं। एक ठोस और काबिल तस्दीक निगरानी के तरीक़ाकार के क़याम के मुंतज़िर हैं। अफगान तालिबान और फितनाल ख्वारिज का गठजोड़ बेनकाब। गिरफ्तार खुदकुश बमबार के होशरुबा इंकशाफात। अफगान तालिबान और फितनाल ख्वारिज की जानिब से कम उम्र अफगान नौजवानों का दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल। FC साउथ ने जनूबी वज़ीरिस्तान में खुदकुश बमबार गिरफ्तार कर लिया। खुदकुश बमबार की नेमतुल्लाह वल्द मूसा जान के नाम से शनाख्त। खुदकुश बमबार अफगानिस्तान के सूबे कंधार का रिहायशी है। नेमतुल्लाह कंधार जौहरिया मदरसे का तालिब इल्म था, हिफ्ज़ कर रहा था। गिरफ्तार खुदकुश बमबार का एतराफ़ी बयान। कहा, मदरसे में कुछ लोगों ने कहा पाकिस्तानी फौज के खिलाफ जिहाद करना जायज़ है। हम 40 लोग खौस्त में इकट्ठे हुए और बरास्ता चेवाड़ पाकिस्तान में दाखिल हुए। फिर बरोन जनूबी वज़ीरिस्तान गए जहाँ तालिबान का मरकज़ था। हमारा कमांडर उमर हमास था जो खुदकुश हमलों की तरबियत देता था। तरबियत में सिखाया गया गाड़ी पर खुदकुश हमला कैसे करना है। तरबियत दी गई चेक पोस्ट पर और फौज पर कैसे खुदकुश हमला करना है। तरबियत के दौरान वहाँ आज़ान की आवाज़ सुनी। मुझे एहसास हुआ पाकिस्तानी फौज पर खुदकुश हमला करना हराम है। बमबार के इंकशाफात से साबित हो गया अफगान तालिबान कम उम्र नौजवानों की मजहबी जहनसाजी में मुलव्विस हैं। कम उम्र नौजवानों को पाक अफवाज के खिलाफ दहशत गर्दाना सरगर्मियों पर उकसाया जाता है। फितनाल हिंदुस्तान का इंतहाई मतलूब दहशतगर्द हलाक। जमील के मारे जाने की मुसद्दिका इतलात। दहशतगर्द 2022 में पंजगोर हेडक्वार्टर्स पर हमले समेत कई दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्विस रहा। सिक्योरिटी फोर्सेस की फितनाल खारिज के खिलाफ बड़ी कामयाबी। अफगान सूबे पतिका में दहशतगर्द ठिकानों पर टारगेटेड कार्रवाई। खारजी गुल बहादुर ग्रुप के 70 से ज्यादा दहशतगर्द जहन्नुम वासिल। स्ट्राइक्स में खारजी गुल बहादुर ग्रुप के कई ठिकाने भी तबाह। सरगना फरमान उर्फ अल करामा, सदीकुल्ला दावर, गाजी मदाखेल भी मारे गए। खारजी मुकर्रब और किस्मतुल्लाह भी अंजाम को पहुंचे। खारजी सरगना गुलाब रहमानी आदिल और खारजी फजलुर रहमान भी हलाक। खारजी गुल बहादुर ग्रुप अफगानिस्तान से पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलव्विस है। पाकिस्तान के खलाई प्रोग्राम में बड़ी पेशरफ्त। पहला हाइपर स्पेक्ट्रल सैटेलाइट HS-1 लॉन्च कर दिया गया। सैटेलाइट चीन से खला में रवाना किया गया। स्पार्को के मुताबिक हाइपर स्पेक्ट्रल सैटेलाइट ज़राई मनसूबाबंदी, माहौलियाती निगरानी में मददगार होगा। जंगलात की कटाई, आलूदगी, सैलाब, ग्लेशियर पिघलने, लैंडस्लाइड्स की मॉनिटरिंग में मुआवनत फराहम करेगा। इंफ्रास्ट्रक्चर मैपिंग और शहरी मनसूबाबंदी में नई राहें खुलेंगी। फसलों, मट्टी और पानी के मयार की दुरुस्त निगरानी में मददगार होगा। सैटेलाइट से CPAC मनसूबों में जोग्राफियाई खतरात की निशानदही में मदद मिलेगी। रवा साल खला में भेजा गया ये पाकिस्तान का तीसरा सैटेलाइट है। पाकिस्तान का ये मिशन कौमी खलाई पॉलिसी और विजन 2047 का एक अहम संग मील है। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की पाकिस्तानी साइंसदानों और टेक्निकल टीम को पेशा वाराना महारत पर मुबारकबाद। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जाती उम्र आमद। मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ से मुलाकात। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की भी अहम बैठक में शिरकत। शहबाज शरीफ की मौजूदा सियासी और मुल्की सूरत हाल पर नवाज शरीफ को ब्रीफिंग।
افغانستان دہشت گرد گروہوں کے خاتمے کے لیے فوری اور مؤثر اقدامات کرے۔ پاکستان کو افغان سرزمین سے دہشت گردی کا سامنا ہے۔ فتنہ الخوارج، فتنہ الہندوستان، ٹی ٹی پی اور بی ایل اے کے خلاف ٹھوس کارروائی ضروری ہے۔ افغان حکام کی درخواست پر عارضی جنگ بندی پر رضامندی ظاہر کی۔ پاکستان افغانستان میں امن و استحکام کا خواہاں ہے۔ وزیر اعظم سے ملیشین ہم منصب انور ابراہیم کا ٹیلی فونک رابطہ۔ شہباز شریف نے پاک افغان سرحدی صورتحال سے آگاہ کیا، علاقائی صورتحال پر بھی گفتگو۔ ملیشین وزیر اعظم کی کشیدگی کم کرنے اور امن اور استحکام کے قیام کے لیے تعمیری کردار ادا کرنے کی پیشکش۔ دونوں رہنماؤں کا باہمی روابط برقرار رکھنے پر اتفاق۔ پاک افغان کشیدگی، تورخم بارڈر 8ویں روز بھی بند، دو طرفہ تجارت اور پیدل آمد و رفت معطل۔ پاک افغان شاہراہ پر گاڑیوں کی لمبی قطاریں، کشیدگی کسی کے مفاد میں نہیں، تاجروں اور ٹرانسپورٹرز کا موقف۔ قوم کے شہیدوں تمہیں سلام۔ وطن پر جان نچھاور کرنے والے شہداء کو زبردست خراج عقیدت۔ آئی ایس پی آر کا نیا نغمہ ریلیز۔ ملی نغمے کے ذریعے وطن عزیز کی بقا اور دہشت گردی کے خاتمے کے لیے جان دینے والے شہیدوں کو قوم کا سلام پیش کیا گیا۔ پاک فضائیہ کا JF-17 تھنڈر بلاک 3 دستہ آذربائیجان پہنچ گیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق دستہ دو طرفہ مشق انڈس شیلڈ الفا میں شریک ہوگا۔ طیاروں نے پاکستان سے آذربائیجان تک نان سٹاپ پرواز مکمل کی۔ دوران پرواز فضا میں ایندھن بھرنے کا کامیاب مظاہرہ۔ مشق دونوں فضائی افواج کے تعاون کو نئی بلندیوں تک لے جائے گی۔ سوشل میڈیا پر ٹی ایل پی حمایت یافتہ صارفین نے انتہائی غیر ذمہ دارانہ مواد شیئر کیا۔ 300 اموات اور 1900 زخمیوں کی جعلی خبریں اپلوڈ ہوتی رہیں۔ ٹی ایل پی کے احتجاج اور جعلی خبروں کی تباہ کاریاں۔ فیک نیوز واچ ڈاگ کی جانب سے تحقیقاتی رپورٹ میں چشم کشا انکشافات۔ 7 سے 14 اکتوبر کے دوران جعلی خبروں کی رپورٹ جاری کر دی گئی۔ دوران آپریشن سعد اور انس رضوی کی شہادت کی جعلی خبروں نے انتہائی منفی کردار ادا کیا۔ کارکنان کی لاشوں کو نالے میں پھینکنے کی جعلی ویڈیوز بھی سوشل میڈیا پر زیر گردش رہیں۔ فیلڈ مارشل نے دو ٹوک اعلان کیا، مسئلہ فلسطین پر ہمارا موقف کیا ہے؟ ہم ایک آزاد خود مختار فلسطینی ریاست کا قیام چاہتے ہیں۔ ایران اسرائیل جنگ کا خاتمہ، غزہ امن معاہدے میں پاکستان کا اہم کردار ہے۔ ایک طبقہ پاکستان میں بدامنی کے لیے افواہیں پھیلاتا ہے۔ ہماری کوشش ہے ملک میں قانون کی بالادستی ہو، کسی کے ساتھ زیادتی نہ ہو۔ چیئرمین پاکستان علماء کونسل حافظ طاہر محمود اشرفی کی میڈیا سے گفتگو کہا، ہم نے افغانستان کے لیے قربانیاں دی ہیں، ہماری زمین کبھی افغانستان کے خلاف استعمال نہیں ہوئی۔ لاہور کی فضا پھر سے آلودہ، شہر کا اوسطاً AQI 160 تک پہنچ گیا۔ صوبائی دارالحکومت میں آلودگی کی شرح میں مسلسل اضافہ جاری۔ محکمہ موسمیات کے مطابق تاحال لاہور میں بارش کے کوئی امکانات نہیں۔ ریونیو بڑھانے کے لیے مؤثر اقدام، پنجاب ریونیو اتھارٹی کا دائرہ کار 30 اضلاع تک بڑھانے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت ریونیو کلیکشن سے متعلق خصوصی اجلاس۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے ریونیو اتھارٹی کی توسیع کے لیے 30 اکتوبر تک کی ڈیڈ لائن مقرر کر دی۔ ریونیو اتھارٹی میں اسپیشل یونٹ قائم ہوگا۔ PRA اسپیشل یونٹ میں فیکٹورل ٹیکس کنسلٹنٹ، لیگل ایکسپرٹ اور ڈیٹا انالسٹ شامل ہوں گے۔ ٹیکس دہندگان کے لیے PRA نے سہولت ایپ متعارف کرا دی۔ مریم نواز نے کہا، ایمانداری سے ٹیکس ادا کرنے والوں کو پریشان نہ کیا جائے، نئے سیکٹر متعارف کرائے جائیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ٹیکس ریونیو میں شفافیت یقینی بنانے کی ہدایت۔ حکومت کا وفاق سے گندم کی امدادی قیمت مقرر کرنے کا مطالبہ۔ وزیر زراعت سردار محمد بخش مہر کا کہنا ہے کہ وفاق گندم کی کم از کم امدادی قیمت 4200 روپے فی من مقرر کرنے کا اعلان کرے۔
بلاول بھٹو کی ہدایت ہے سندھ کے کسانوں کو زیادہ سے زیادہ سہولیات فراہم کی جائیں. کسان گندم کی امدادی قیمت مقرر نہ ہونے کی وجہ سے شدید مالی دباؤ کا شکار ہیں. امیر بالاج قتل کیس تفتیش CCD کے حوالے. مقدمے کی انویسٹیگیشن کے لیے بنائی گئی GIT ختم کر دی گئی. تھانہ چونگ میں درج FIR کی فائل CCD کے سپرد. اسرائیل کے حملے سے امریکہ نے قطری حکام کا اعتماد کھو دیا. قطر پر اسرائیلی حملے کے منصوبے کا کوئی علم نہیں تھا. ٹرمپ کے نمائندہ خصوصی برائے مشرق وسطی اسٹیو وٹکاف کا انٹرویو میں انکشاف. کہا اسرائیل نے قطر پر حملہ کیا تو دھوکہ کھائے ہوئے انسان جیسا محسوس کر رہے تھے. حملے کے بعد ٹرمپ کو لگا اسرائیلی قابو سے باہر ہو رہے ہیں. حماس نے مزید 2 لاشیں ریڈ کراس کے ذریعے اسرائیل کے حوالے کر دیں. حماس کا کہنا ہے رفح کراسنگ کی بندش یرغمالیوں کی لاشوں کی حوالگی میں تاخیر کا سبب بن رہی ہے. نیتن یاہو معاہدے میں خلل ڈالنے کے لیے بہانے بنا رہا ہے. ثالث رفح بارڈر کھلوانے کے لیے دباؤ ڈالیں. اسرائیلی وزیراعظم کی ہٹ دھرمی برقرار. رفح بارڈر کھولنے سے پھر انکار. حماس جنگ بندی کی خلاف ورزی کر سکتی ہے. تنظیم کی جانب سے جنگ بندی کی ممکنہ خلاف ورزی کی مستند اطلاعات ملی ہیں. ضامن ممالک کو جنگ بندی کی ممکنہ خلاف ورزی سے متعلق آگاہ کر دیا گیا ہے. اگر حماس نے ایسا کیا تو غزہ کے عوام کے تحفظ کے لیے اقدامات کیے جائیں گے. امریکی محکمہ خارجہ کی دھمکی.